عايزك ما تقدر تثبت او انت لانك جاي من تاين يار اون لابتوب واو جيم بلاي كم مزا نہیں ٹھیک ہے پتہ نہیں سکرین پر ریکارڈ ہوگا کہ اس میں سکرین ریکارڈنگ نہیں ہے تو بھائی تھوڑا کم کر لیں دیکھ لینا بھائی دکھے گا تو دیکھ بھائی بڑی چل جا بھائی اس کا چپکنے کم بھی تھا بھائی ماؤس کے ہل نہیں رہا پہلے ہم روڈ پہ لاتے ہیں اس کو ارے کچھ اسکرین میں بھی کور نہیں ہو رہا ہے کوئی بات نہیں تھوڑا سہ لینا ارے بھائی کہاں پھنس چکی ہے گاڑی اب دیکھنا اب بھائی کا کمال دیکھنا ارے بھائی نے اسپیڈ زیرو کی تھوڑی روڈ پہ لائی تھوڑی وہاں پہ جو روڈ ہے نا یہاں پہ دکھ رہی ہو اس روڈ پہ لانی ہے میرے کو دیکھنا تھوڑا چپکتے اس لیے اب دیکھنا چیز دیکھنا ٹھیک ہے نا ون ٹو تھری بھائی یہ کیا ہوا بھائی یہ کیا ہوا اوے کیا ہوا بھائی چالو ہو جا